جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے, جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے, جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے, جب وہاں سے جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے, جھولیاں بھر لیں گے ان کی رحمتوں سے ہم رحمتوں سے ہم لوگا, پھول جتنی بھی کھلیں گے ہم اٹھاتے جائیں گے, جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے, صرف آنسو پاس اور کچھ بھی نہیں, صرف آنسو ہیں ہمارے پاس اور کچھ بھی نہیں, اپنے آنسو اپنی آنسیں ہم چھپاتے جائیں گے, جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے. اللہم صلی علی میری الفت, مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے, میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے, میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میری دین دنیا مدینے میں ہے. اللہم صلی علی حال دل, کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے, حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے, کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے, در پہ جائے
ہوتے ہوئے عظمتیں کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے اور جڑے بولوں صدا کرنا تھی میرے بس میں نے تو صدا کر دی صدا کرنا تھی میرے بس میں نے تو صدا کر دی وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا سخی جانے دادا جانے خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے کہا تلک میری رسائی تھی کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسائی تھی ہے خاصے کتنی منزل آگے ہے خاصے کتنی منزل آگے نبی جانے خدا جانے